خطۂ قسطنطنیہ یعنی قیصر کا دیار، مہدی امت کی ستوت کا نشان پائیدار۔ صورت خاک حرم یہ سرزمین بھی پاک ہے، آستانِ مسندارائے شہِ لولاک ہے۔ نکھتِ گل کی طرح پاکیزہ ہے اس کی ہوا، تربتِ ایوب انصاری سے آتی ہے صدا۔ اے مسلمان ملتِ اسلام کا دل ہے یہ شہر، سینکڑوں صدیوں کی گشتوخوں کا حاصل ہے یہ شہر۔